مقدس محمد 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 مقدس جسمه مقدس موطر مطهر منور في البيت والهرم شمس الدهر بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قاف الورى مصباح الظلم كربو جا سجنا سورة دي جمن جمن مرن تو پاک رب سن کھاندا پیندا نہ غیر کلام کردا دیندا روزی رکھدا نہیں روزی نہ نماز بیسی صبح شام پڑھدا ایک وظیفہ رل کے نال ساڈے ذل جلال والے کرام کردا قسم رب دی رب ساڈا ہم نواز الجود والكرم والله عاصمه جبريل خادمه جبريل خادمه جبريل خادمه
جبريل خادمه والبراق مرقبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه مقام قوسين مطلوبه بل مطلوب مقصود والمقصود موجود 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 محمد موجود میرے آقا نے فرمایا آج میرا حکم ہے تو اگوں بھی ہوے تے کچھ نہیں ہوگا جبریل جبریل سے حضرت نے فرمایا بخرسندی جبریل سے حضرت نے فرمایا بخرسندی جا جا دیکھ بسے پردہ ہے کس کی ہنرمندی جا دیکھ بسے پردہ ہے کس کی ہنرمندی جبریل غفل فون سے زب توڑ کے حد بندی جبریل غفل فون سے زب توڑ کے حد بندی اس بندہ سے ملتا تھا پیرا میں خدا بندی اس بندہ سے ملتا تھا پیرا میں خدا بندی وہ بندہ ہدا دیکھا محمد يا محمد ما دودو
جبريل سے حضرت نے فرمایا بغرسن دے جا جا دیکھ پسے پردہ ہے کس کی ہنر مندی جبریل کے فلفور سے سب توڑ کے حد بندی اس پردہ سے ملتا تھا پیغام خداوندی وہ پردہ ہٹا دیکھا تصویر محمد تھی حیران ہو کے پریشان ہو کے جبریل کہنے لگا ادھر بھی ادھر بھی محمد موجود ہوں یا محمد موجود ہوں یا محمد موجود ہوں سونے محمد سونے محمد موجود ہوں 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 سونے محمد کوئی کوئی بھائی کوالا تو کہیں انہیں محمد موجود ہو تو کتے نہیں میں تو سرکار دی آمد ہو چکی ہے تو کہہ رہے ہیں اللہ میرے عوضو فرما چڑھے ایسی عوضو آمد بھی نہیں سی ہوئی تو یہ محفل ہو رہی ہے سن 16 تے مہینہ کنا چوتھا اج تو بعد جولائی وچ ایتھے کو پیدا ہوئے اج تو بعد آج تو 3 مہینے بعد ایتھے پیدا ہوئے میری چوتھے مہینے کی محفل ہوئی سی تینوں گائی نا جو کہے گا میں تو روحے سے نہیں یہ گل ہوں قابل غور بات ہے جب خانے کعبے شریف کے اوپر ہاتھیوں کی فوج نے حملہ کیا ادو محمد مصطفیٰ کی ظاہریت میں آمد نہیں سی ہوئی وہ باطن میں موجود سن کہ اللہ جی شہادت دے رہے ہیں قرآن مجید اللہ جی فرمانے نے علم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل سبحان ہوں یہ بھی ذہن چ رکھنا ہے آمد نہیں ہوئی تو بانے والے غور کرنا اللہ فرمانے نے کیا محبوب تم نے دیکھا نہیں وہ تم نے دیکھا نہیں کہ میں نے آتی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا تے تو نو آکی دا نا تم نے دیکھا نہیں جیڑا موجود ہوں یا محمد موجود ہوں کے کلمہ شریف پڑھنا ہے اج رل کے مانا کرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہوں پڑھیا بھی رل کے مانا بھی رل کے کرنا شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے ہی مہربان نہایت رہنے والا ہے نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے محمد اللہ کے
رسول هذا جڑے ہیں ہور اوپر ہیں جو جڑے ہیں موجود ہوں يا محمد موجود ہوں يا محمد محمد موجود ہوں يا محمد موجود ہوں يا محمد موجود ہوں محمد موجود ہوں محمد موجود ہوں جہاں جہاں بھی کوئی پڑے محمد کچھ جلوہ گری ہوگی یہ شیشہ نہیں خالی یہ شیشہ نہیں خالی دیکھ اس میں محمد موجود ہوں یا محمد موجود ہوں یا محمد موجود ہوں سونے محمد والمقصود موجود ہوں سيد المرسلين وخاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة الله سكينا مراد المستقيم شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيدي السقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين جد الحسن ابو القاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله نورا من نور الله نورا من نور الله عشق رسول دیوانے عقیدہ جنت صدقہ بچیاں دا اے جھڑ دے نے جنت صدقہ بچیاں دا اے گھرانا رول عدل تو سچیاں دا غریباں غریباں
السلام نے فرمایا آج میرے بستر تے حملہ ہون دا خطرہ ہے تے میرا فکرہ بڑا قابل غور ہے نبی پاک نے فرمایا تمہیں چھوڑو ذرا دو منٹ نبی پاک نے فرمایا آج میرے بستر تے حملہ ہون دا خطرہ ہے تے میرے بستر تے کون سوے گا تے جدو پہلو دا چھڑی یہ خطرہ ہے تے پھر کون سوے گا پر اے نبی پاک دے عاشقاں دے جوڑیاں تو صدقے جائی مولا کائنات اٹھ کے کھلو گئے آپ نے فرمایا یا شہنشاہ عالم میری جان تواڈے جوڑیاں تو صدقے مولا دے بستر تے مولا ہی ستے موت کے منہ میں جو بے خطر سو گیا جس کے سونے پہ احمد کا دھوکا ہوا پھر رات میں مشرک آئے ایک اندر وہ مصطفی ستے پیشانی جو نور نکل جائے پورے نور پہ نکل جائے تین دیر نو حیدر قرار دے چہرے تو حجاب اٹھیا میرے مولا فرما دے ہوئے میں نو غور نال ویکھ لوا میں چوکیدار محمد کا Bye.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی پاک غار دے اندر چلے گئے نبی پاک غار دے اندر چلے گئے بیٹھ جو بیٹھے نبی پاک غار دے وچ چلے گئے اُس ایک چھوٹا جا کیڑا بیٹھا سی انہیں اللہ کی عرض کی تھی اے پاک اللہ جڑے پاک کو تسی پیار کردے ہو میرے بھی دل کردے میں بھی انہوں نے پیار کرنا سبحان اللہ اللہ کے بسم اللہ کر لے انہیں غار دے کے فوری فوری جاڑا کر دیتا وہ تو بھی کفار ہے ایک کندھ ہے ایتھو تک نقش قدم معلوم ہو رہے ہیں اگو نہیں پہ پتہ لگتا فرے کدھر گیا نہیں ایک کندھ غار والوں دیکھ ایک کندھ غار والوں کی دیکھ لیں اگے جاڑا شہادت دے رہے غار وچ گزری جی اندر گئے ہوں گے تو جاڑا دیکھو ٹوٹا ہوں گے وہ جن نے جاڑا کرنا سی نا نکے جا کیڑے نے انہوں نے مشرکہ دیا کھا جا کھا پا کے اندھا میں بھی چاکی دا ਕੜੇ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਾਣੇ ਚੋ